ایک خوبصورت نعرے سے میں آپ کا ذوق چیک کر لوں گا انشاءاللہ العزیز. قبلہ قاری صاحب کے اپنے مسند پہ بیٹھ چکے ہیں انشاءاللہ اللہ رب العزت کے پاک کلام سے ہمیں نوازیں گے. بڑی محبت اور پیار سے ذوق سے نعرہ لگائیے گا. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. وہ زبانیں کتنی عظیم زبانیں ہیں جن زبانوں پہ اللہ کا ذکر آئے تو دل کو تسکین ملتی ہے اور چہرے پہ رونق آ جاتی ہے. ماشاءاللہ دایاں ہاتھ بلند کر کے اس مالک مولا کا نام لینا ہے جو آپ کو اور مجھے سب کو بلندیاں عطا کرتا ہے. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر. یا اللہ جس تیرے بندے نے تیرے نام پہ اپنا ہاتھ اونچا کیا ہے مولا تیرے محبوب کا نوکر ہوں, تیرے محبوب کے ذکر کی محفل میں بیٹھا ہوں. جس بندے نے تیرے نام پہ ہاتھ اونچا کیا ہے مولا اس کے مقدر کا ستارہ اونچا فرما دے. دایا ہاتھ اونچا کر کے ذرا اونچی آواز سے بولیے گا نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ نعرہ تکبیر اتنا اونچا بولیے کہ جو آپ کے بھائی گیٹ میں کھڑے ہیں ان تک آپ کی آواز پہنچے اور وہ بھی محفل پاک میں تشریف لے آئے. نعرہ تکبیر دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت. ہماری زبان نبی کا صدقہ ہے, ہمارے ہاتھ نبی کا صدقہ ہے, ہمارے وجود نبی کا صدقہ ہے, یہ کائنات نبی کا صدقہ ہے, یہ جمادات نبی کا صدقہ ہے, یہ نباتات نبی کا صدقہ ہے, یہ حیوانات نبی کا صدقہ ہے, یہ انسانوں کے سارے گھروں نبی کا صدقہ ہے. ہم سب نبی کریم کے صدقے سے آج یہاں بیٹھے ہیں تو نبی کے نام پہ دونوں ہاتھ خدا میں لہراتے ہوئے ذوق سے بولیے گا نعرہ رسالت نعرہ رسالت. سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد. خوشی کا اندازہ چہرے سے ہو جاتا ہے جس آقا کے نوکر کو آقا کی آمد کی جتنی خوشی ہے اتنے خوش ہو کے جذبے سے بولے گا سرکار کی آمد سرکار کی آمد. بے شک آپ کے پاس جھنڈے نہیں ہیں لیکن اللہ رب العزت نے دونوں ہاتھوں سے ہمیں نوازا ہے. اپنے ہاتھوں کو آقا کریم کی آمد کا جھنڈا بناتے ہوئے ہاتھوں کو لہرا کے بولیے گا سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد. تیرے والا جن تیرے محبوب کے نوکروں کا ہاتھ تیرے محبوب کے جشن میں اونچا ہوا ہے مولا انہیں گنبد خضرا کا نظارہ دکھا دے. سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد آقا کی آمد مکی کی آمد آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ. چہرہ بدوہا چہرہ بدوہا. ماشاءاللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ نبی رحمت کے جشن میں بول رہے ہیں اللہ رب العزت آپ کی عزتوں کو عظمتوں کو مزید بلندیاں عطا فرمائے. حضرات گرامی قدر آپ کے شہر انتہائی خوبصورت سماجی شخصیت مذہبی شخصیت الحمدللہ اور اتنی اخلاص والی شخصیت مجھے بھی اس فیلڈ میں 10-12 سال ہو گئے ہیں میں نے اپنی زندگی میں کوئی نہیں دیکھی. ایسی شخصیت جو حضور کا جشن سجانے کے لیے اپنے جیب سے بھی خرچ کرے اور کوشش کر کے حضور کے جشن کی محافل کو سجائے اور محفل پاک میں بہترین کردار ادا کرے. اللہ رب العزت قاری صاحب کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرمائے. اللہ رب العزت حاسدین سے انہیں محفوظ رکھے, شریروں کے شر سے ہمیشہ محفوظ رکھے, نظر بد سے ہمیشہ محفوظ رکھے. ہمارا مان ہے ناز ہے میں گزارش کر رہا ہوں تلاوت کلام مبین کے لیے جناب عزت باپ عزت اللہ عطا کرتا ہے جسے اللہ عزت عطا کرنا چاہے. کائنات کے سارے انسان مل کر بھی اسے ذلیل نہیں کر سکتے. جسے اللہ ذلیل کرنا چاہے کائنات کے سارے لوگ مل کر بھی اسے عزت نہیں دے سکتے.
تو یہ میرے مالک کے ہاتھ میں ہے وہ جسے چاہے عزتوں سے سرفراز کرے جسے چاہے ذلیل و رسوا کر دے. تو ماشاءاللہ جس مسند پہ قاری صاحب بیٹھے ہیں یہ سب سے بڑی عزت والی مسند ہے, اور جو کام کرنے جا رہے ہیں وہ کام اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ پسند ہے اور محبوب کریم کو سب سے زیادہ پسند ہے. اللہ پسند کرتا ہے جو اللہ کا کلام ادب سے اور پیار سے پڑھتے ہیں. اللہ رب العزت کے پاک کلام کی نورانی آیات کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں جناب محترم مقام واجب الاحترام عزت باغ قاری اختر علی تبسم قادری سے آپ اپنے مخصوص انداز میں اللہ رب العزت کے پاک کلام سے ہمیں نوازیں گے. بڑی محبت سے, بڑے پیار سے جہاں بھی آپ کو جگہ ملے آپ کے تشریف رکھیں, بڑے ادب سے اللہ کا قرآن سنیں, جب قاری صاحب وقف کریں پھر آپ سبحان اللہ ماشاء اللہ ہو سکے تو بولیں اور محفل پاک میں ذوق سے تشریف رکھیں. اللہ رب العزت ہم سب کا بیٹھنا یہاں پہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اصل بات قبولیت کی ہے, ہم محنت کر کے بھی مایوس لوٹ جائیں ہمارا وہ ذکر کرنا قبول نہ ہو تو اتنی محنت ہماری ضائع اور رائے نہ چلے جائے. تو قبولیت کی سند ہے ادب کے ساتھ, جب آپ ادب سے بیٹھیں گے تو اللہ رب العزت ہمارا بیٹھنا قبول فرمائے. جی بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. بسم الله
ناط رہی ہے اللہم زد فضل ماشاءاللہ المؤمن يسبح له